مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ جب محرم کا مہینہ تھا اور حضرت مسیح علیہ السلام اپنے باغ میں ایک چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے آپ نے ہماری ہمشیرہ مبارکہ بیگم اور ہمارے چھوٹے بھائی مبارک احمد بہون کو جو سب بہن بھائیوں میں چھوٹے تھے اپنے پاس بلایا اور فرمایا آؤ میں تمہیں محرم کی کہانی سناؤں. پھر آپ نے بڑے دردناک انداز میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے واقعات سنائے. آپ یہ واقعات سناتے جاتے تھے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو روا تھے اور آپ اپنی انگلیوں کے پوروں سے اپنے آنسو پوچھتے جاتے تھے. اس دردناک کہانی کو ختم کرنے کے بعد آپ نے بڑے کرب کے ساتھ فرمایا یزید ولید نے یہ ظلم ہمارے نبی کریم کے نواسے پر کروایا, مر خدا نے بھی ان ظالموں کو بہت جلد اپنے عذاب میں پکڑ لیا. اس وقت آپ پر عجیب کیفیت طاری تھی اور اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر گوشے کی المناک شہرت کے تصور سے آپ کا دل بہت بے چین ہو رہا تھا اور یہ سب کچھ رسول پاک کے عشق کی وجہ سے تھا. تم کو حسین بناتے ہیں اور آپ یزیدی بنتے ہیں.